عظمت علی نے جدا سب سے پائی، عظمت علی نے جدا سب سے پائی، رفعت علی اور کیا بتاؤں، رفعت علی اور کیا بتاؤں، بیٹی نبی کی جس کے آئے، جس کے آئے گھر، جس کے آئے. آپ کو بیان کے دوران یہ شعر کام آئے گا، یہ محبت سے سنیے گا بھی اور اس کو دل میں جگہ دیجیے گا. وہ ہجرت کی شب علی سے تو پوچھے، کیا بات ہے، علی سے تو پوچھے وہ ہجرت کی شب، کوئی علی سے تو پوچھے بستر نبی کے، بستر نبی کے نیند کیسے آئے، نیند کیسے آئے. دشمن بھلا کیا کرے گا، حیدر کا دشمن بھلا کیا کرے گا، خدا بھی علی کا، خدا بھی علی کا، علی کی خدائی، علی کی خدا، اس کو بھی اپنا ہے، یہ بھی آگے کام آئے گا. اٹھنے مرحب میں اٹھنے کی ہمت کہاں تھی، مرحب میں اٹھنے کی ہمت کہاں تھی، جو اور ابھی میں مکتب پڑھتا ہوں، کیا دشوار ہمارا